السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ یہ مندرے اور چھترے ہیں جی، قربانی کے لیے لیے گئے ہیں ہمارے ایک بھائی نے۔ ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ۔ تو ویورز اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ہو سکے شیئر بھی کر دیں، لائک بھی کر دیں۔ اور یہ ایک بکرا ہے جی، یہ بھی قربانی کے لیے لیا ہوا ہے، راجہ حسنین پرہاڑ صاحب کا ہے جانور یہ قربانی کے لیے۔ تو آج اللہ کی رحمت سے موسم بہترین ہے، خوشگوار ہے، ہوا بھی ہے۔ تو بس ان کی خوراک میں ہے دانا، ان کو کھلائیں، پھلے پھولیں گے انشاءاللہ۔ تو ہر قسم کے جانور ہیں، اپنے اپنے حساب کے ہوتے ہیں، ہر بڑے جانوروں کی بڑے حساب سے خوراک ہے، چھوٹے جانوروں کی خوراک ہے۔ تو جو بکرے وغیرہ ہیں ان کو ڈالا ہوتا ہے چھولے کا، کالے چھولے، دیسی چنے جسے بولتے ہیں، ان کو وہ کھلایا جائے تو اچھا ہے۔ یہ تو ابھی منڈی سے خریدا ہے اس لیے کوئی ایشو نہیں ہے، یہ خرید لیا ہے کیونکہ مہنگائی اتنی ہے۔ اب یہ چھوٹا سا جانور ہے 45,000 روپے کا، بہرحال مہنگائی بھی اتنی ہے، لیکن اتنی بھی نہیں ہے جتنی پاکستان میں ہو رہی ہے، پورے دنیا میں اتنی نہیں ہے۔ تو ویورز اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اوکے جی، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔